اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ مسلمان کی عمر بڑھاتا ہے، تو ہم سب کو چاہیے جو بھی بیمار ہو وہ سب سے پہلے صدقہ دے، انشاءاللہ تعالی صدقے سے اس کی بیماریاں دور ہوں گی۔ آج ہمارا ٹاپک ہے ہائی بلڈ پریشر۔ اگر آپ گھر میں ہیں اور کسی بھی وقت آدھی رات کو آپ کا بی پی شوٹ کر گیا ہے اور آپ کے پاس کیپوٹین یا اس جیسی کوئی ٹیبلٹ موجود نہیں جو بی پی کو فوراً کنٹرول کرتی ہے، تو آپ گھبرائیں نہیں، بلکہ اپنے کچن میں جائیں اور آپ کے پاس دو چیزیں تو موجود ہوں گی۔ نمبر پہلی چیز ہے سونف اور دوسری چیز ہے سوکھا دھنیا۔ اس کو گرائنڈ کر کے پاؤڈر بنا لیں اور ارکے گلاب دو ٹیبل اسپون ایک گلاس پانی میں ملا لیں، اور پھر یہ جو صفوف آپ نے بنایا ہے سونف اور سوکھے دھنیے کا، یہ ایک ٹیبل اسپون اس پانی سے کھا لیں، یعنی جس پانی میں آپ نے دو چمچ ارکے گلاب کے ملائے ہیں اس سے یہ ایک ٹیبل اسپون یہ صفوف جو آپ نے بنایا یہ کھا لیں۔ یہ آپ کے بی پی کو فوری کنٹرول کرتا ہے اور یہ 100% قدرتی ہے، تو اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اور آپ اس کو تیار کر کے اپنے کچن میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کو کبھی بھی اچانک سے کام آ سکتا ہے، اور بی پی پیشنٹ اس کو روزانہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں۔ یہ بی پی کو کنٹرول کرتا ہے مگر بی پی کو ڈاؤن نہیں کرتا، تو آپ کا اگر بی پی ہائی ہے تو آپ بے فکر ہو کے اس کو استعمال کریں، یہ آپ کے بی پی کو کنٹرول کرے گا مگر آپ کے بی پی کو حد سے زیادہ ڈاؤن نہیں کرے گا، تو آپ کا بی پی اس سے کنٹرول رہے گا۔ انشاءاللہ میں آگے آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہائی بلڈ پریشر کے مرض کو جڑ سے کیسے ختم کیا جاتا ہے، تو وہ دوا بھی بتاؤں گا۔ یہ دوا انسٹنٹ کنٹرول کرنے کے لیے بی پی کی، اور وہ مستقل ختم کرنے کے لیے ہوگی۔ تو انشاءاللہ جن دوستوں نے ہمیں سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی سبسکرائب کر دیں، تاکہ ہماری اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، تاکہ آپ دوسروں تک پہنچاتے رہیں اور ہمارے آخرت کا سامان بنیں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔